के तज़किरे हैं, अंग्रेज़ भी उसको देखने आ रहा है, पाकिस्तानी भी उसको देखने जा रहे हैं। और उनके फेस्टिवल में देखा करो, हर मज़हब का, हर फ़िरके का, हर तंज़ीम का बंदा उनके फेस्टिवल में होता है। क्या उन्होंने मजबूती से अपने कल्चर को थाम के रखा है, और उसी कल्चर के चर्चे हैं कि लोग उसको देखने के लिए जाते हैं। हर रिश्ते का अलग खर्चा होता है, हर फैमिली का अलग डिमांड होती है। यहाँ कोई एक वहाँ ये सिस्टम नहीं है कि भाई आप इतने पैसे या इतना खर्चा लेके आओ, इतना शादी का इतनी देगे बना दो तो आपकी शादी हो जाएगी। क्योंकि रहन सहन हकीकी, खाना पीना हकीकी, रिश्तेदारी ख़ानदानी हकीकी, जज्बात तासुरात हकीकी, ठीक है, ताल्लुकात हकीकी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ उस्मान, अल खैर रिश्ता सेंटर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज इस वीडियो के अंदर दो बातों की वजाहत कर रहा हूँ। एक, पंजाब और कलाश की लड़कियों का फ़र्क क्या है और इनकी किसकी डिमांड पाकिस्तान के अंदर या बैरून मुल्क रिश्तों में ज़्यादा आ रही है। दूसरा, जो हमारे मर्दों के लिए मसाइल है, दूसरी शादी, तीसरी शादी, उसका कैसे हल किया जाए, कैसे उसको मैनेज किया जाए। बहुत सारे लोग रब्ता करते हैं हमारे साथ कि हमने खुफिया करनी है, घर से पता ना चले, इसको पता ना चले या उसको पता ना चले, तो इसको कैसे हैंडल किया जाए। तो इन दो मौजू पर तफसीलन बात करने से पहले आपसे चंद गुजारिशात हैं, वो अर्ज़ करना चाहूँगा। एक तो ये कि हम वीडियो तो बना देते हैं, नंबर भी लगा देते हैं, तो आप हज़रात की इतनी कॉलें आती हैं, इतनी कॉलें आती हैं कि मैं आपको तसव्वुर में नहीं बता सकता या अंदाज़ा नहीं बता सकता कि मैं आपको क्या बताऊं कि कितनी कॉलें आप करते हैं। तो मेरे भाइयों, ये जो नंबर दिए होते हैं ये व्हाट्सअप नंबर होते हैं। इस पर आप अपनी फ़ाइल, पिक्चर, कोई तरीक़ाकार होता है बात करने का। आप रिश्ता सेंटर में जा रहे हैं, अब आप वापडे के दफ्तर में जाते हैं तो वापडे के किसी न किसी से पूछते हैं कि मैं उस दफ्तर में जा रहा हूँ, तो मुझे क्या क्या कागजात या क्या क्या चीज़ें चाहिए मैं वो लेके जाऊँ। या किसी भी ऑफिस में जाते हैं कि कोई काम लेकर, तो आप हमारे पास एक काम के मकसद से आ रहे होते हैं, तो आप जो चीज़ें हमें रिक्वायर हैं वो तो पहले दें, फिर हम देखेंगे कि भाई आपका रिश्ता हम करवा भी सकते हैं कि नहीं करवा सकते। अगर नहीं करवा सकते तो फिर तो बात ही ख़त्म हो जाएगी, फिर तो अगले जो आपके सवालात हैं वो उनका जवाब देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब अगर करवा सकेंगे तो हम खुद ही आपको बता देंगे कि भाई ये इतनी डिमांड है, इतने पैसे हैं और इतना ख़र्चा है और ये आपको करना पड़ेगा। ये सारी डिटेल हम आपको वैसे बता देंगे। तो और फिर लोग पूछते हैं कि ख़र्चा आप क्यों नहीं बताते। भाई, मैंने आपसे कितनी बार कितनी वीडियो में बताया है कि हर रिश्ते का अलग खर्चा होता है, हर फैमिली का अलग डिमांड होती है। यहाँ कोई एक वहाँ ये सिस्टम नहीं है कि भाई आप इतने पैसे या इतना खर्चा लेके आओ, इतना शादी का इतनी देगे बना दो तो आपकी शादी हो जाएगी। ऐसा सिस्टम कहीं भी नहीं है। हर फैमिली का, हर कल्चर का, हर माहौल का अलग अलग खर्चे, अलग अलग डिमांडें, अलग अलग तस्वुरात हैं। तो हमें उसको फॉलो करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे, उसको फॉलो नहीं करेंगे तो हम नहीं आगे बढ़ सकेंगे। इसलिए आपसे यही गुजारिश करूंगा कि ये व्हाट्सअप नंबर होते हैं, आप व्हाट्सअप पर रब्ता कर लिया करें। रब्ता करने से बाद आपके सामने एक फॉर्म आ जाता है, उस फॉर्म को फिल कर लिया करें। फॉर्म फिल करके या उसके मुताबिक लिख कर अपनी डिटेल सेंड कर दिया करें। डिटेल सेंड करने के बाद उसके नीचे हमारा जो होता है ग्रुप का लिंक होता है, उसको ज्वाइन कर लिया करें। तो इंशाल्लाह वहाँ आपको रिश्ते भी मिल जाएंगे। जो डेली बेसिस पर हमसे रब्ता करते हैं वो आपको दिखाए जाएंगे। जो आपको पसंद आएगा या आपके मुताबिक होगा तो आपका बातचीत करवा दी जाएगी। तो इसको थोड़ा सा, और कॉलों से थोड़ा सा इग्नोर किया करें। दूसरा, कॉलों का जो हमारा टाइम है उसको जहन में रखें। कॉल टाइम जो है वो सुबह 9 से लेकर 11 बजे तक का टाइम है, और उसके बाद ईशा के बाद आप कॉल किया करें। ईशा के बाद हम आपकी कॉल तवज्जो से सुनते हैं और 9 से 11 बजे तक हम आपकी कॉल लेते हैं। पाकिस्तानी ईशा के बाद टाइम देख लें, जिस मुल्क से भी आपने कॉल करनी है वो पाकिस्तानी ईशा का टाइम के बाद का टाइम रखें, और उस हिसाब से और कोशिश किया करें कि 2-4 मिनट 5 मिनट में अपनी बात फाइनल करके ख़त्म किया करें, ताकि कॉलें और भी आ रही होती हैं, सबको जवाब देना ज़रूरी। बाकी कोई बंदा ऐसा नहीं है जो ये कहे
کہ ہم نے واٹس ایپ پر میسیج کیا یا واٹس ایپ پر فائل بھیجی یا ڈیٹیل بھیجی، انہوں نے ہمیں جواب نہیں دیا۔ واٹس ایپ پر ایک دن کے اندر اندر آپ کو جواب مل جاتا ہے۔ مگر آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کر لیا کریں، کیونکہ دیکھنے والے بہت سارے ایسے آتے ہیں جو چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، ویڈیو دیکھ کر یا رابطہ کر کے نکل جاتے ہیں۔ تو اس سے ہمارا بھی فائدہ کرتے جایا کریں، اگر ہمارے چینل پر آ ہی گئے ہیں تو ہمارا ضرور اس سے فائدہ کیا کریں۔ تو اب بات جو ہے چترال اور پنجاب کی لڑکیوں میں فرق کیا ہے۔ پنجاب کی جو خوبصورتی ہے، پنجاب اور چترال کی لڑکیوں میں فرق کیا ہے۔ پنجاب کی جو لڑکیاں ہیں ان کی جو خوبصورتی کا معیار ہے وہ نفاست، جدید فیشن اور میک اپ سٹائل، نئے فیشن، نئے سٹائل اس پر ہے۔ وہ بناوٹی چیزوں پر اس کا انحصار ہے، اور کلاش کی جو خوبصورتی ہے وہ قدرتی چیزوں پر انحصار ہے اور بیس پر اس کا انحصار ہے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کون مضبوط کھڑا ہے اور کون ڈاواڈول کھڑا ہے۔ اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے، کیونکہ رہن سہن حقیقی، کھانا پینا حقیقی، رشتہ داری خاندانی حقیقی، جذبات تاثرات حقیقی، ٹھیک ہے، تعلقات حقیقی، رشتے نبھانا حقیقی، بچوں کی پرورش، نمائش، سب کچھ حقیقی، اور ادھر ہر چیز بناوٹی، دیکھا دکھائی۔ اب ہم شادیوں پر اتنا خرچہ کرتے ہیں، ہمارے پاس آتے ہیں کہ رشتے میں یہ کر دو، وہ کر دو، سونا کم کروا دو، زمین کم کروا دو، یہ کر دو، پر جب کھانے کا ٹائم آتا ہے تو کھانے میں کھلم خرچہ کرتے ہیں۔ کیوں؟ کہ لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگوں میں واہ واہ ہوگی۔ مہندی کی رسم کرتے ہیں، اس میں بہت وویلا کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں دکھانے کے لیے کرتے ہیں کہ لوگ واہ واہ کریں گے۔ تو ادھر واہ واہ ہے، دکھانا ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو لوگ زندگی کی لبرل یا فیشن یا ماڈرن کی حد پر پہنچ چکے ہیں یورپ میں، وہ اس چیز کو سمجھ چکے ہیں کہ یہ کھوکھلی دیوار تھی، کھوکھلا گھر تھا جس کے اندر کچھ بھی نہیں، اور جو حقیقی چیز ہے وہ حقیقت ہے۔ آج پنجاب میں کیا حقیقت مانگی جاتی ہے؟ غریب، مسکین، یتیم اور حافظہ، عالمہ، گاؤں، دیہات، ویلیج، یہ چیزوں کی ڈیمانڈ آ رہی ہے۔ کہاں سے؟ یورپ سے۔ یورپ سے اس چیز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، یورپ سے اس چیز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، اور ہمارے پنجابی پتہ نہیں کس خام و خیال میں پھر رہے ہیں، کس لہر میں پھر رہے ہیں، تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اتنی عمریں ہونے کے باوجود گھروں میں بٹھائے بیٹھے ہیں۔ نوجوان کی خواہش ہے کہ مجھے خوبصورت سے خوبصورت مل جائے، اور لڑکی کی خواہش ہے کہ مجھے مالدار سے مالدار مل جائے۔ کوئی بھی یہ نہیں سوچ رہا کہ میچ مل رہا ہے کہ نہیں، انسان مل رہا ہے کہ نہیں، اچھے عادات مل رہی ہیں کہ نہیں، اچھے اخلاق مل رہے ہیں کہ نہیں، اچھے پیار مل رہے ہیں کہ نہیں، اچھا خاندان مل رہا ہے کہ نہیں، اس پر کوئی بھی نہیں سوچ رہا۔ تو یہ جو بنیادی فرق ہے قدرتی اور کھوکھلے پن کے، اس وجہ سے ڈیمانڈیں اس طرف قدرتی کی طرف جا رہی ہیں۔ اصل کی طرف ہر چیز نے اپنے اصل کی طرف لوٹنا ہے، تو اپنے اصل کی طرف وہ جا رہی ہیں۔ تو اسی وجہ سے وہاں کی ڈیمانڈ جو پائی جاتی ہے قدرتی بیس پہ، تو وہ سادگی سے بھرپور ہے، روایتی لباس زیورات سے وہ میسر ہیں ہوتی ہیں، ان کی ثقافت، فطرت، قربت نظر آتی ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ آج بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلام پر ہیں، اور ہم تھوڑے ہیں، ہمیں دوسروں کا کلچر اپنانا چاہیے، ہمیں دوسروں کے پیچھے لگ کے چلنا چاہیے، اور دوسروں کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے، یہ دنیا ہے، یہ ایک دوسرے سے ساتھ چل مل کے چلنا چاہیے۔ دین میں ہم یہ چیزیں سوچتے ہیں۔ میں جب کلاشیوں کو دیکھتا ہوں کہ تعداد میں 4 سے 5 ہزار ہے ٹوٹل، پر اپنی ثقافت کو نہیں چھوڑا۔ انہوں نے نہیں کہا کہ ہم پاکستان میں ہیں تو پاکستانیوں کا کلچر اور ہم پوری دنیا میں اس کے تذکرے ہیں، انگریز بھی اس کو دیکھنے آ رہا ہے، پاکستانی بھی اس کو دیکھنے جا رہے ہیں، اور ان کے فیسٹیول میں دیکھا کرو ہر مذہب کا، ہر فرقے کا، ہر تنظیم کا بندہ ان کے فیسٹیول میں ہوتا ہے۔ کیا انہوں نے مضبوطی سے اپنے کلچر کو تھام کے رکھا ہے،
اور اسی کلچر کے چرچے ہیں کہ لوگ اس کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو ہم نے ایک مضبوط اسلام، مضبوطی زندگی، اسلام، حضرت علی سے پوچھا گیا اسلام کیا ہے، انہوں نے کہا ہماری 24 گھنٹے کی زندگی اسلام ہے، دین ہے، 24 گھنٹوں کا معمول اسلام نے دیا ہے، ان کے مطابق بن ٹھل کے رہیں، ڈھل کے رہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو بھی عروج دے دیں گے، آپ کی بھی واہ واہ ہوگی، آپ کو بھی لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ہوگی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے، تو دوسری شادی کا بھی موضوع اتنا ہی لمبا چلا جائے گا، تو اس لیے میری آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ نیکسٹ ویڈیو میں دوسری شادی کے آسان طریقے، دوسری شادی کیسے کریں، اس کے آسان طریقے کیا ہیں، اس کے آسان وسائل کیا ہیں، اس کو لینا کہاں سے ہے، رکھنا کیسے ہے، یہ ساری ڈیٹیل مکمل آپ کو انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، جزائے خیر دے۔